الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد صدق الله العظيم. پچھلی جمعۃ المبارک کو میں نے بات ذکر کی تھی ہماری معاشرتی ہماری دینی برائی کی ایک بہت بڑی بنیادی وجہ ہے, اس وجہ کا نام ہے غفلت. یہ ایسی چیز ہے جو کہ ہمارے دین کو اکھیڑ کے رکھ دیتی ہے, تباہ کر دیتی ہے. اور جب تک کسی شخص کے مزاج میں غفلت ہے, اس وقت تک اس شخص کا دین کبھی سلامت نہیں ہو سکتا. اس غفلت کا تعلق دل سے ہے. دل غافل ہوتا ہے تو انسان کا دین کٹنا شروع ہو جاتا ہے, وہ کٹتے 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 وہ دین سے دور ہوتا ہے. لیکن اس غفلت کا جو اثر ہوتا ہے وہ ہمارے اعمال کے اوپر ظاہر ہوتا ہے, اور اس کا ایک اثر ہوتا ہے انسان کی زبان پر. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے زبان کی حفاظت کے بارے میں بہت تفصیل سے ارشادات فرمائے, بڑا تفصیل کے ساتھ سمجھایا. اللہ نے قرآن میں فرمایا ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد, تم جو بھی بات کرتے ہو تو ہمارے ساتھ تمہارے ساتھ فرشتے ہیں جو تمہاری بات کو نوٹ کر رہے ہیں. کراما کاتبین یعلمون ما تفعلون, دو فرشتے بیٹھے ہیں جو تمہارے اعمال کو لکھ رہے ہیں. چنانچہ غفلت ایک ایسی چیز ہے کہ ہم لوگ نتیجہ سوچے بغیر بول رہے ہوتے ہیں, میری بات کا اینڈ ریزلٹ کیا ہوگا, میں جو کام کہہ رہا ہوں اس کا نتیجہ کیا ہوگا, دنیاوی اعتبار سے دینی اعتبار سے اس بات کو سوچے سمجھے بغیر بے شمار باتیں ہو رہی ہوتی ہیں. چنانچہ کسی کی ذات کے اوپر اعتراضات کیے جا رہے ہوتے ہیں, کسی کی نیت کو غلط کہا جا رہا ہوتا ہے, کسی شخص کے بارے میں ایسی بات کہی جا رہی ہوتی ہے جس کا کوئی ثبوت نہیں ہوتا. میرا ایک ایک لفظ بڑا ٹو دا پوائنٹ ہے, میں محاورتن بات نہیں کر رہا. میں جانتا ہوں یہ آدمی غلط ہے, میں جانتا ہوں یہ آدمی ٹھیک نہیں ہے, لیکن میرے پاس اس کے ٹھیک نہ ہونے کا کوئی ثبوت نہیں ہے. نہیں, جس ثبوت کو عدالت مانے, جس ثبوت کو ایک نیوٹرل انسان مانے, وہ ثبوت نہیں ہے میرے پاس. تو میرا یہ بات کہنا بہتان ہے, میں غلطی اور جھوٹ اس کی طرف منسوب کر رہا ہوں, یہ غلط کر رہا ہوں. اور یہ اتنا بڑا گناہ ہے, اتنا بڑا گناہ ہے, اتنا بڑا گناہ, بہتان عظیم. اس گناہ کو اللہ نے اسم مبین, کھلا گناہ کہا. یعنی بعض روایات میں اس کا گناہ ایسے ہے جیسے کہ ماں سے زنا کیا. اتنا بڑا گناہ ہے جو زبان کو کنٹرول نہیں کر رہا, اور بیٹھ رہے دیندار آدمی, سر پہ ٹوپی پہنی ہوئی, چہرے پہ ڈاڑی رکھی ہوئی ہے, رمضان کے روزے رکھے ہیں, تراویح پڑھی ہے, تراویح پڑھائی ہے, لوگوں کو دین کی طرف لے کر آیا ہے, وغیرہ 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 سب کچھ ہے, لیکن دوسرے کے بارے میں ایسی بات کر دی جو ہم ثابت نہیں کر سکتے اس کے سامنے یا کسی عدالت کے سامنے, تو ایسی بات کر دینا بہتان ہے. اور اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس نے کتنا بڑا گناہ کر دیا, کتنا بڑا گناہ, کتنا بڑا جرم کر دیا. چنانچہ معاشرے میں عزتیں برباد ہو چکی ہیں زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے. ہم لوگ اس کو صرف سمجھتے ہیں کہ سیاست کے اندر ایسا ہوتا ہے. نہیں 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 نہیں, ہمارے گھر برباد ہو چکے ہیں, گھروں میں عزتیں برباد ہو چکی ہیں. بیٹا اپنی ماں کے بارے میں بات سننی نہیں سکتا,
ماں کی بات سن نہیں سکتا کیونکہ اس کے ذہن کو اتنا پرووک کیا ہے، اتنا اس کے ذہن کے اندر ایک چیز ڈالی گئی ہے کہ وہ کوئی دوسری بات سننے کو تیار نہیں، اپنی بیوی کے بارے میں بات سننے کو، اپنی بیوی کی بات سننے کو تیار نہیں کہ اس کے بارے میں ذہن کے اندر غلط فہمیاں پیدا ہو چکی ہیں. یہ چیز ایسی ہے زبان کی غفلت جو انسان کو تباہ کر دیتی ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ وہ شخص ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن ایک شخص آئے گا جو جنت کے سامنے پہنچے گا تو جنت کے آٹھوں دروازے کھل جائیں گے، وہ کہیں گے مرحبا بکم، آپ میرے اندر سے جنت میں تشریف لے جائیے، مجھے سعادت دیجئے کہ میں دوسرے دروازوں پہ فخر کر سکوں کہ میرے اندر سے فلاں جنتی گزرا ہے. تو آٹھ کے آٹھ دروازے پکار اٹھیں گے، آپ میرے اندر سے آئیے. وہ ہے شخص سیدنا ابو بکر صدیق. صحابہ نے پوچھا کہ کون ہے یہ خوش نصیب؟ آپ نے فرمایا یہ بیٹھے ہیں ابو بکر. یہ ایک مرتبہ اپنے غلام کو کچھ لعنت اور ملامت کر رہے تھے، یہ شرم نہیں آتی تو گھٹیا، اس طریقے سے بات کر رہے تھے، گالی نہیں دے رہے تھے. تو آپ نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے گزرے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرے پہ کپڑا ڈالا اور آپ نے فرمایا الصدیقین واللاعنین کلا ورب الکعبہ. اوف، ابو بکر ہو کے اس طرح کی زبان استعمال کرے جس میں غفلت ہو، غصے کی زبان استعمال کرے جس میں غفلت ہو، کلا ہرگز ایسا نہیں ہو سکتا. یعنی یا تو یہ کہنے والا صدیق نہیں ہے یا یہ کہنے والا جنت میں نہیں جائے گا. آج بچے ماں باپ کے سامنے بول رہے ہوتے ہیں، بچے اپنے ماں باپ کو ایڈوائز کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ کو تو پتہ ہی نہیں نا، ہم سے پوچھیں نا ہمارے اوپر کیا گزری ہے، ہم جانتے ہیں نا ہمارے کیا جذبات ہیں، ہم جانتے ہیں نا ہمارے ایموشنز کتنے ہرٹ ہوتے ہیں جب آپ ایسی بات کرتے ہیں. نہیں، بچے اپنے ماں باپ کو نصیحت کر رہے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون. نصیحت کی کیا بات کروں، بچے اپنے ماں باپ کے خلاف کیس کر رہے ہیں، آپ سب جانتے ہیں، آپ ساری دنیا جانتی ہے. پاکستان میں تو چلو پھر بھی کم ہے، جب پاکستان سے باہر کے ممالک اس میں تھے باقاعدہ ایک ہیلپ لائن دی ہوئی ہے، جناب اس پہ آپ ہیلپ لائن پہ کال کریں، اپنی ماں کے خلاف بولنا، باپ کے خلاف، جس کے خلاف بولنا، پولیس پکڑ کے لے جائے گی باپ کو کہ ماں بیٹی نے کمپلین کیا ہے. یہ کیا ہے، غفلت ایسی عام ہوئی کہ ہم اسی معاشرے کو آئیڈیلائز کر رہے ہیں، خواب دیتے ہیں میں امریکہ جاؤں گا، میں فلان جگہ جاؤں گا اور ایک اپنے ڈریم سیٹ کرتے ہیں. ہمارے بچے ڈریم سیٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ جی ایک آئیڈیل لائف ہے، یہ آئیڈیولوجی ہے. اور ان کی آئیڈیولوجی کیا ہے، ماں باپ کے خلاف بات کرنا. یعنی جب انسان کی زبان غفلت کے ساتھ چلنا شروع ہوتی ہے پھر اس کے ساتھ کوئی حد نہیں ہوتی. حضرت ابو بکر صدیق اپنے غلام کو سخت جملے بول رہے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تنبیہ فرمائی، یا تو اولاد اپنے ماں باپ کے سامنے نہیں جھکو رہی. زبان کتنی خطرناک چیز. حضرت عمر فرماتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ حضرت ابو بکر صدیق کے پاس آیا اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اپنی نجید بلسانی ہی اپنی زبان کو پکڑے ہوئے تھے. یہ نجیز بلسانی اپنی زبان کو یوں پکڑا ہو تو حضرت عمر فاروق نے دیکھا تو میں ماں غفر اللہ لک، ارے چھوڑے بھائی، اللہ آپ کو معاف کرے، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ تو حضرت ابو بکر صدیق نے زبان کو چھوڑا، اپنے آنسوں کو پہنچا اور فرمانے لگے تم کیا جانو عمر اس زبان نے مجھے، اس زبان کے بارے میں مجھے کتنے تحفظات ہیں، اس زبان کے بارے میں مجھے کتنے خطرات ہیں. یہ زبان ایسی چیز ہے جو انسان غفلت سے بات کرتا ہے. جب انسان کسی کے بارے میں زبان کھولتا ہے، جب انسان کسی کے بارے میں غلط رائے قائم کرتا ہے تو اللہ نے ایک مزاج بنایا. آپ میرے بارے میں کسی شخص کی برائی کریں گے میں سن لوں گا، میں ٹھیک ہے کوئی بات، لیکن دل کے اندر گھٹن پیدا ہو جاتی ہے اس شخص کے بارے میں، دل کے اندر ایک دیوار بن جاتی ہے اس شخص کے بارے میں، ایک بدگمانی کی دیوار، ایک غلط رائے کی دیوار،
انسان کے اندر جو کان اللہ نے رکھے اس کا اثر ہوتا ہے، ضرور اس کا اثر ہوتا ہے. چنانچہ اللہ نے زبان کو بچانے کا حکم دیا اور پھر فرمایا کہ کوئی ہے جو مجھے 6 چیزوں کی ضمانت دے دے اور میں اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں. سب سے پہلے آپ نے فرمایا کہ جو اپنی زبان کی ضمانت مجھے دے دے میں اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں. پھر 6 چیزوں کو کم کیا، 2 چیزوں پر لے کر آئے. کوئی ہے جو مجھے 2 چیزوں کی ضمانت دے میں اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں. ایک جو 2 جبڑوں کے درمیان، ایک جو 2 ٹانگوں کے درمیان، جو مجھے ان 2 کی ضمانت دیتا ہے میں اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں. کیا وجہ ہے؟ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اے ابو ذر، کیا میں تمہیں ایسے 2 عمل نہ بتاؤں کہ جو عمل ایسے ہیں کہ ثقیل اجرہما خفیف معونتہما، ان کی محنت بڑی کم ہے لیکن اس کا اجر بہت بڑا ہے. اور فوالذی نفسی بیدہ لم یأتی ثقلان بمثلہما، اللہ کی قسم جن و انس اس جیسا عمل لے کر نہیں آتے ہیں. بہت سی جگہوں پہ یہ روایت ہے. تو فرمایا کہ یا رسول اللہ کیوں نہیں، آپ بتائیے. آپ نے فرمایا طول الصمت، لمبا چپ رہنا، لمبا چپ رہنا، خاموش رہنا بہت بڑا عمل ہے. خفیف معونت، چپ رہنا چھوٹا سا کام ہے لیکن ثقیل اجرہما، لیکن اجر اس کا بہت بڑا ہے، بہت بڑا اس کا اجر ہے. دل کر رہا ہے اندر سے بولنے کے لیے کہ اس نے یہ کر دیا، یہ کر دیا، یہ کر دیا، یہ کر دیا، وغیرہ وغیرہ وغیرہ، اور کیا ہے، کیا ہے، انچپ بیٹھا ہوا ہے. کہ اتنا بڑا اس کا اجر ہے، اتنا بڑا اس کا اجر ہے کہ تصور سے والا تر ہے. کہ میں زبان ایک ایسی چیز ہے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے جو ارشاد فرمایا کہ مجھے زبان کے بارے میں بڑے تحفظات ہیں، تو اس کے اندر بہت سی چیزیں نکلتی ہیں. تحفظات کا معنی میں بتاتا ہوں. بعض حضرات نے اس کی تشریح میں لکھا ہے کہ زبان ایک ایسی چیز ہے جو آپ کو بادشاہت تک پہنچاتی ہے، اور زبان ایک ایسی چیز ہے جو آپ کو تخت دار تک پہنچاتی ہے. زبان ایک ایسی چیز ہے، یہ تو ہم لوگ سنتے رہتے ہیں کہ تخت تک پہنچاتی ہے، تخت تک پہنچاتی ہے. ہاں جی، ایک تو یہ بات، لیکن اس کے ساتھ دوسری بات کہ زبان ایک ایسی چیز ہے جو ولایت کے اونچے درجے تک پہنچا دیتی ہے یا ولایت سے نیچے گرا دیتی ہے، تباہ و برباد کر کے رکھ دیتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو طائف والوں نے پتھر مارے تھے، پتھر مارے، لہو لہان کر دیا. آپ حضرت نے واقعہ سنے، ہمارے بچہ اس واقعے کو جانتا ہے. لیکن جب طائف بنو ثقیف والے، آپ نے ان پہ حملہ کیا، ان کے اوپر قبضہ کر لیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ آئے، یا رسول اللہ آپ ہمیں اجازت دیجئے کہ ہم مال تقسیم کریں. آپ نے فرمایا رک جاؤ، ابھی رکو. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 22 دن انتظار کیا، 22 دن تک مال تقسیم نہیں کیا. 22 دن گزرے ہیں، آپ نے فرمایا چلو آگے ایک اور جگہ پہ حملہ کر دیں، مال یہیں پہ چھوڑا. تقریباً 24,000 بکریاں، 600 غلام، یعنی 600 لوگ آپ نے ان سب کو ایک جگہ پہ رکھا، حفاظت کر رہے، آگے چلے ایک اور علاقے. تو 22 دن مزید گزر گئے، 44 دن گزرے. جب آپ نے دیکھا کہ مہینے سے اوپر گزر گیا، 1.5 مہینہ ہو گیا، آپ نے کہا چلو تقسیم کریں. مال تقسیم کیا ہے تو وہ لوگ فجر کی نماز میں آ گئے، یا رسول اللہ ہم آپ سے معافی مانگتے ہیں، ہمارے بندے واپس کر دیں، ہمارا مال واپس کر دیں. آپ نے فرمایا اللہ کے بندو، 44 دن انتظار کیا، 1.5 مہینہ انتظار کیا، تم لوگ نہیں آئے، اب آ رہے ہو. جس نے پتھر مارے تھے ان کے بارے میں کہہ رہے ہیں میں تمہارے لیے ایک ہیلا کرتا ہوں، ایک بہانہ کرتا ہوں، تم لوگ ظہر کی نماز میں آ جانا اور کھڑے ہو جانا، کہنا یا رسول اللہ ہمارے بندے واپس کریں. قیدی جو ہوتے تھے ان کو جیل میں نہیں رکھتے، تقسیم کر دیتے تھے غلام کی حیثیت سے، تو ہمارا مال اور ہمارے بندے واپس کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ظہر میں آنا میرے پاس. تو بعض روایت میں ظہر میں، بعض روایت کے مطابق عصر میں یہ لوگ آئے اور نماز کے بعد کھڑے ہو گئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رخ پھیرا اور رخ پھیر کر فرمایا بھئی مال چاہتے ہو یا بندے چاہتے ہو، یا تو مال لے لو یا بندے لے لو. دشمن کے لیے ہیلا کر رہے، جس نے آپ پتھر مارے تھے جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سارا لشکر بوکھلا گیا،
लश्कर सारा पीछे भागा, आप अकेले आगे आए, आपने नारा लगाया अनन नबी ला तलिब अनबन अब्दुल मुत्तलिब, आपने नारा लगाया और आगे आए। हजरत अब्बास के साथ और दीगर साहबा साथ आए, गुमसान का रंग पड़ा, बड़ी मुश्किल से जंग जीती। उसके बाद आप ये फरमा रहे हैं दुश्मन के लिए, दुश्मन आया है और फिर आपने उन्होंने कहा माल नहीं चाहिए, हमारे बंदे वापस कर दें, तो 600 गुलाम थे। आपने फरमाया लो जी जो गुलाम मेरे पास है मैं वापस करता हूं, वो गुलाम वापस कर दिए। जब सहाबा ने देखा कि रसूलुल्लाह ने गुलाम वापस कर दिए तो उन्होंने भी वापस कर दिए। कबीला बनू हुज़ैल के कुछ लोग थे, उन्होंने कहा हम नहीं वापस करते। आपने किया कर दें, हम वापस नहीं करते। आपने फरमाया कि अच्छा चलो ठीक है, तुम लोग किस तरह वापस करोगे, सौदा करो मेरे पास। ये तीन लोग थे, आपने हर एक को, उन्होंने कहा 10 ऊंट दे दें गुलाम वापस ले लें। आपने अपनी जेब से हर एक को 10 ऊंट दिए और हर एक को 10 जोड़े दिए ऊंट से ज्यादा, और उनसे गुलाम वापस लिए, गुलाम वापस लेके आपने उनको दिए। दुश्मन के लिए हीला कर रहे हैं, ठीक है। और दूसरी तरफ फतह मक्का का मौका है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताया का बेटा अबू सुफयान बिन हारिस, हारिस आपके चाचा थे, एक अबू सुफयान बिन हरब है जो मशहूर है हजरत माविया के वाले जंगे उहद में जिन्होंने सिपा सलारी की थी, ये वो नहीं है, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कजन है, ताया का बेटा है। हजरत अबू सुफयान बिन हारिस बाद में मुसलमान हुआ, ये आए हैं आपके पास। बुखारी का वाक्य है, बुखारी का कोई इसका इनकार नहीं कर सकता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, या रसूलल्लाह हमें कलमा पढ़ा दे, हम मुसलमान होने आए। आपने फरमाया दफा हो जाओ, मुझे तुम्हारे ईमान की कोई जरूरत नहीं। क्या कहा था इसने, इसने पत्थर नहीं मारे थे, इसने जबान से जुमला कहा था, कहते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चढ़ जाओ आसमान पर और चार फरिश्तों को अपने साथ लेकर आओ। उसने कागज पर लिखा हो मैं अल्लाह हूं और मैंने मोहम्मद को पैगंबर बनाया है और तुम उस पर ईमान ले आओ, मोहम्मद मैं फिर भी तुझ पर ईमान ले लाऊंगा। ये जुमला आपको काट रहा था अंदर से, ये जुमला आपको जख्मी कर रहा था। आपने फरमाया जाओ, मुझे तुम्हारे ईमान की कोई जरूरत नहीं। चंद दिन पहले मेरे पास एक ईसाई आया, मैंने उनको 20-25 मिनट दिए थे लेकिन मैं उनके साथ 1.5 घंटा बैठा कि काश ये ईसाई मुसलमान हो जाए। मैं एक आम सा उम्मती हूं, मुझे इतनी तड़प है कि ये मुसलमान हो जाए, पैगंबर को कितनी तड़प होगी जो कलमा ले लेके लोगों के दरवाजों तक जाता था, जो आंधी और तूफान में लोगों के दरवाजों पे जाके दरवाजा बजाता कि मुसलमान हो जाओ, मैं मोहम्मद हूं, ईमान ले आओ, उसको कितनी तड़प होगी। लेकिन उनका दिल कितना कटा हुआ है कि वो कह रहे हैं नहीं नहीं मुझे तेरे ईमान की जरूरत, जाओ चले जाओ। अबू सुफयान बिन हारिस कहने लगे अब हम जंगलों में चले जाएंगे और वहां पर तड़प तड़प के मर जाएंगे लेकिन हम आप ही पर ईमान ले जाएंगे। अब उस हजरत उम्मे सलमा आई हैं, कहने लगे या रसूलल्लाह आपकी उम्मती हैं, आपका दिल दुखाया हुआ है, जानती हूं आप माफ फरमा दें, सिफारिश की है, दिल नर्म हुआ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा कबूल फरमाया, फिर कहा मेरे सामने नहीं आना, तुम्हारे कहे हुए जुमले मुझे याद आ जाते हैं। जबान की कही हुई बात कितनी कड़वी और खतरनाक होती है कि जराहात सीनानी डहलतियाम वला यल्तामुमा जरहल लिसान, कि जबान से जो बात निकलती है ना वो जख्मी कर देती है, फोड़ देती है अंदर को तबाह कर देती है। लेकिन जो सामने से किसी ने थप्पड़ भी मारा है तो इंसान भूल जाता है, हो जाता है, कोई बात नहीं, गुस्से में आ गया। लेकिन जब इंसान बदजवानी करता है उससे इंसान तबाह हो जाता है, सामने वाले के दिल में जगह नहीं रहती। तो मैं जिक्र कर रहा था गफलत एक ऐसी चीज है जो जबान से वो बातें निकलवा देती है जो इंसान को कहीं इतनी दूर जाके फेंक देती है कि इंसान सोच भी नहीं सकता। चुनाचे आपस में एक सियासी इख्तिलाफ है, आपस के अंदर माशर्ती इख्तिलाफ, मिजाज का इख्तिलाफ। जबान को कभी गलत इस्तेमाल न करें, जबान से एक दूसरे के बारे में कॉमेंट कर, तेरी शक्ल ऐसी है, तू ऐसे है, तू वैसे। मौलाना रूमी ने एक कहानी लिखी है, हिकायत लिखी है समझाने के लिए कि एक शेर और एक किसान में दोस्ती थी। तो शेर ने किसान ने शेर की दावत की तो रात के वक्त खाना खाया, वहीं पे लेट गया। एक मिसाल के तौर पे कहानी सुनाई, कहा कि रात के वक्त तो उसने शेर को उठाया, अभी उठो अभी क्या हुआ, कहा तुम्हारे मुंह से बदबू आ रही है, तुम दूसरी तरफ मुंह करके सो जाओ। जब सुबह उठे हैं तो शैतान ने कहा तुम्हारी कुल्हाड़ी कहां है, उसने कुल्हाड़ी मंगवाई, मेरे सर पे वार करो।
उसके सर पे वार किया और शेर चला गया, खून निकला, शेर चला गया। एक साल के बाद शेर वापस आया और कहा कि मेरे बालों के अंदर से वो जख्म तलाश करो। जब बालों में जख्म तलाश किया तो वही लो गया था, नजर नहीं आया। उसने कहा भी क्या बताना चाहते हो? कि ये बताना चाहता हूं कि जो तुमने कुल्हाड़ी से जख्म मारा था ना वो खत्म हो गया, लेकिन जो तुमने जबान से जख्म मारा था वो अभी तक मेरे दिल में हरा है, अभी तक मेरे दिल में जाग रहा है। तुम किसी से इख्तिलाफ है उसके बारे में जबान न खोले भी, मैं अपनी राय का कैसे इजहार, अदब से राय का इजहार करें। मेरा आपसे इख्तिलाफ है, आपकी दलाइल अपनी जगह दुरुस्त है, लेकिन मैं इस बात को नहीं मान सकता। बस उसको ये कहना तुम तो हो बेवकूफ, तुम तो हो ही ऐसे, तुम्हारी अकल ही नहीं है तो मैं तुम्हें क्या बताऊं, तुम बेवकूफ। ऐसी कलिमात हम आमतौर पर गफलत में इस्तेमाल करके चले जाते हैं, ऐसी बात नहीं करनी चाहिए। गीबत कर रहे हैं घर के अंदर, बोहतान तराशी कर रहे हैं, इस बारे में बड़ी अहम और जरूरी बातें, गफलत की वजह से इंसान ये सब कर रहा होता है। इंशाल्लाह आइंदा जिक्र करूंगा। अल्लाह समझने के अमल करेंगे तो फिर बता फरमाएं।